बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वीडियो लेक्चर में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया जाएगा आपसे। आपको पार्ट 1 उर्दू के बारे में मुकम्मल और एक कंप्लीट एंड कम्प्रिहेंसिव रहनुमाई जो है वो मुयस्सर होगी इस वीडियो में। और मुझे यकीन है कि इस वीडियो को सुनने के बाद, देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जो फर्स्ट ईयर का उर्दू का पेपर है उसको बहुत अच्छे अंदाज में कर सकें, अपने टाइम को भी मैनेज कर सकें। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि जो पार्ट 1 का पेपर है वो कितने नंबरों का होता है। अगर उर्दू के पेपर पार्ट 1 की बात की जाए तो ये 100 नंबर का होता है पेपर। 20 नंबर ऑब्जेक्टिव के होते हैं और ऑब्जेक्टिव में ये हिस्सा जो है वो पहला नसर में से 5 नंबर, फिर अदबी इस्लाहात में से 5 नंबर, फिर शरई इस्लाहात में से 5 नंबर, तज़कीर व तानीस के हवाले से कसीरुल इंतखाबी सवालात के 5 नंबर। तो इस तरह कुल मिला के ये 20 नंबर का पेपर बनता है। और उसके बाद आ जाता है हिस्सा इंशाई। इसके लिए जो वक्त हमें दस्तयाब होता है वो होता है 2 घंटे और 40 मिनट का। तो इसमें जो पहला सवाल है हिस्सा इंशाई का, वैसे पेपर के मुताबिक ये दूसरा सवाल बनता है, ये अशार की तशरीह का है। इसका अलिफ जो हिस्सा है वो है हिस्सा नज़म के अशार का, और जो दूसरा इसका बे हिस्सा है वो अशार की तशरीह का है, और वो अशार जो हैं वो हिस्सा गज़ल से लिए जाते हैं। इस तरह जो अशार की तशरीह है वो कुल मिला के 20 नंबर पर मुश्तमिल होती है। 10 नंबर इस जो है हिस्सा नज़म में से और 10 नंबर हिस्सा गज़ल में थे। इसका ये मतलब हुआ कि अशार की तशरीह 20 नंबर का सवाल होता है, इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत होती है। उसके बाद जो तीसरा सवाल है हवाला मतन और सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह, ये हिस्सा नसर में से पहले सवाल आता है। फिर नज़म का खुलासा आता है, मकालमा नगारी आते हैं, दरख्वास्त या रसीद आती है, और आखिर में तलखीस का सवाल आता है। अब हम देखते हैं कि हम पर्चा हल कैसे कर सकते हैं, इसके का तरीक़ाकार क्या है और हिदायत क्या हैं। तो वक्त की तकसीम और हिदायत को याद रखना है आपने। हिस्सा निशाई हल करने के लिए आपके पास 2 घंटे और 40 मिनट होते हैं, और इसमें अगर सवालात को देखा जाए और उसके मुताबिक हम अपने वक्त की तकसीम कर लें तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि हमारा जो पेपर है वो बर वक्त ख़त्म ना हो। तो देखिए सवालात के मुताबिक किस सवाल को कितना टाइम देना है। ये अशार की तशरीह का हिस्सा जो नज़म है उसको आपने 15 मिनट देने हैं। 10 नंबरों का ये सवाल होता है, आपने अशार लिख लेने हैं जिसकी तशरीह करनी है। फिर नज़म का उन्वान लिखना है, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया आपके सामने, नात। फिर शायर का नाम लिखना है, माहिरुल कादरी। फिर मफ़हूम के लिखते वक्त ये ख्याल रखना है कि मफ़हूम मुख्तसर और जामी हो और 4 सतूर से ज़ायद ना हो। उसके बाद तशरीह जब आपने करनी है तो शुरू इस तरह से करना है। तशरीह तलब अशार के पहले शेर में शायर कहता है, नज़म के दोनों शायर की तशरीह कम अज़ कम 2 सफ़ात पर मुश्तमिल होनी चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि हवाले के अशार ज़रूर लिखें। बाज़ औक़ात बच्चे तशरीह की बहुत लेंथ बना देते हैं लेकिन हवाले का शेर या कोई भी हदीस कोटेशन इसमें नहीं डालते हैं, तो फिर इतना ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट एग्ज़ामिनर पर नहीं पड़ता है। उसके बाद जो ये सवाल इसी का हिस्सा है बे, और हिस्सा गज़ल में से ये आता है। वक्त इसके लिए आपने 25 मिनट निकालने हैं और शेर लिख लेना इसी तरह जैसे यहाँ पे आपके सामने लिखा, ये आरज़ू थी तुझे गुल के रूबरू करते, हम और बुलबुल बेताब गुफ्तगू करते। शायर का नाम इसमें लिखना है ख्वाजा हैदर अली आतिश। मफ़हूम लिखना है मुख्तसर और जामे हो, 2 सतूर से ज़ायद ना हो। फिर तशरीह करनी है, और तशरीह शुरू करते हुए आपने ये लिखना है, तशरीह तलब शेर में शायर कहता है। और गज़ल के हर शेर की तशरीह 1.5 से 2 सफ़ात पर मुश्तमिल होनी चाहिए। ये 1.5 से 2 सफ़ात, ये 1.5 मतलब पेज कम अज़ कम है, और 2 ज़्यादा से ज़्यादा होने चाहिए। इससे ज़्यादा अगर आप एक शेर के ऊपर टाइम लगाएंगे, ज़्यादा लेंथ बनाने की कोशिश करेंगे, तो फिर आगे वाले सवाल के लिए वक्त मुतासर होगा। फिर इसी तरह आपने हवाले के शेर ज़रूर लिखने हैं। शेर नंबर 2 भी इसी तरह आपने हल कर लेना है। ये जैसे ये आपके सामने लिखा गया है, पैगंबर न मुयस्सर हुआ तो खूब हुआ, ज़बान ने गैर से क्या शरय आरज़ू करते। यहाँ पे शायर का नाम है ख्वाजा हैदर अली आतिश। मफ़हूम लिखना है आपने ये मुख्तसर और जामे हो। फिर तशरीह लिख लेनी है आपने, और इसी तरह जैसे पहले मैंने बताया तशरीह तलब शेर में शायर कहता है, ये भी 2 सफ़ात पर मुश्तमिल हो। हवाले का शार भी ज़रूर लिखें। फिर इसके बाद इसी सवाल का शेर नंबर 3 आएगा, और शेर लिख लें,
اور یہاں پہ یہ یاد رکھیں کہ شعر لکھنا بہت ضروری نہیں ہے، اگر آپ لکھتے ہیں اچھی پریزنٹیشن بنتی ہے، اگر نہ لکھیں تو تھوڑا سا ہنٹ دے دیں بس شعر اور نمبر دے دیں تو پھر بھی کام بن جائے گا۔ شاعر کا نام ہے خواجہ حیدر علی آتش، مفہوم لکھنا ہے مختصر اور جامع ہو، 2 سطور سے زائد نہ ہو، تشریح طلب شعر میں شاعر کہتا ہے غزل کے ہر شعر کی تشریح 1.5 سے 2 صفحات پر مشتمل ہو اور حوالے کے اشعار لازمی لکھنے ہیں۔ یہ بار بار میں کہہ رہا ہوں، یہ ہدایت میں لازمی ہوتا ہے کہ حوالے کے اشعار لازمی لکھیں اور مارکر کا اچھا استعمال کریں، ایگزامینر پہ اچھا امپیکٹ پڑتا ہے۔ پھر آپ کریں گے سوال نمبر 3، عبارت کی تشریح کرنی ہے۔ پہلے اشعار کی تشریح تھی، اب عبارت کی تشریح ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے وقت جو آپ نے مخصوص کرنا ہے وہ 25 منٹ کرنا ہے۔ یہ 15 نمبر کا سوال ہوتا ہے۔ سبق کا عنوان بنائیں، جیسے اب یہاں پہ لکھا گیا اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم، مصنف کا نام لکھنا ہے سید سلیمان ندوی، اور اس کے بعد ماخذ لکھنا ہے اس کا خطبات مدارس، اور صنف اس کی کیا ہے، یا خطبہ ہے یا سیرت نگاری ہے۔ تو اس طرح کر کے آپ نے یہ جو اس کا طریقہ کار ہے اس کو اپنانا ہے۔ پھر آپ نے لکھنا ہے تشریح طلب عبارت سے پہلے مصنف بتاتا ہے، یہ اس کے سیاق میں آ جائے گا۔ پھر تشریح مصنف بتاتا ہے، عبارت کے بعد مصنف بتاتا ہے۔ یہ سیاق و سباق میں جب آپ لکھیں گے تو پھر اس میں آپ یہ پوائنٹ یاد رکھیں کہ سیاق و سباق کم از کم 8 اور زیادہ سے زیادہ 12 سطور پر مشتمل ہونا چاہیے۔ یہ کم اور زیادہ کا جو حد ہے اس کو آپ نے برقرار رکھنا ہے۔ پھر عبارت کی تشریح اصل عبارت سے یہ جب تلخیص کا یہ تشریح کا کریں گے 3 گنا زیادہ ہونی چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ اور حوالہ متن اور سیاق و سباق کے لیے 3 صفحات جو ہے وہ کم از کم ہونے چاہیے۔ سوال نمبر 4 کریں گے خلاصے کا۔ یہ وقت اس کے لیے 15 منٹ نکالے، 10 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے۔ سب سے پہلے لکھیں مصنف کا نام، یہاں پہ لکھا گیا پریم چند، ماخذ آخری تحفہ ہے اور صنف اس کی افسانہ ہے۔ پھر اس کا خلاصہ آپ بنا کے لکھیں گے۔ خلاصہ لکھتے ہوئے آپ نے شروع اس طرح کرنا ہے، مصنف کہتا ہے۔ پھر آپ نے اس سے آگے چلنا ہے، نوٹ کریں یہ کیا ہے پوائنٹ، سبق کا خلاصہ 2 صفحات سے زائد نہیں ہونا چاہیے، یہ زیادہ سے زیادہ 2 صفحات پر ہو۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 کی باری ہے۔ سوال نمبر 5 بھی خلاصہ کا ہے لیکن حصہ نظم میں سے۔ نظم کا عنوان لکھنا ہے آپ نے، یہ دیکھیے آپ کے سامنے لکھا گیا تسلیم و رضا، اور پھر شاعر کا نام لکھیں گے نذیر اکبر آبادی، پھر خلاصہ شروع کریں گے، اور اس کے لیے آپ نے 5 منٹ جو ہیں وہ خلاصہ کے لیے لگانے ہیں، اور 5 نمبر کا یہ سوال ہوتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس طرح جو بھی آپ اس کے بارے میں لکھنا چاہتے ہیں وہ لکھ دیں۔ نظم کا خلاصہ کم از کم 7 اور زیادہ سے زیادہ 10 سطور پر مشتمل ہو، اس سے زیادہ نہیں جانا آپ نے، اگر زیادہ جائیں گے تو ٹائم کا جو ہے وہ حرج ہوگا، باقی سوالوں کے لیے جو مخصوص کیا گیا ٹائم ہے آپ اس میں سے کمی کر بیٹھیں گے۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 کی باری آئے گی جو کہ مکالمہ کا سوال ہوتا ہے، اس کے لیے آپ نے 20 منٹ مخصوص کرنے ہیں، یہ 10 نمبر کا سوال ہوتا ہے۔ اب مثال کے طور پر یہاں پہ لکھا گیا دہشت گردی، یہ اس کا عنوان ہے، اس طرح آپ نے عنوان دے لینا ہے۔ پھر تمہیدی منظر، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ تمہیدی منظر جو ہے وہ بیان کرنا لازمی، اس کا الگ سے نمبر ہوتا ہے، اگر آپ تمہیدی منظر کو بیان کرتے ہیں تو جو اس کا الگ نمبر ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو لکھنا شروع کرنا ہے، اور آپ نے اس کو لکھتے جانا ہے آگے جتنا آپ لکھ سکتے ہوں، لیکن یہاں پہ یہ ضرور یاد رکھنا ہے کہ جو بھی آپ لکھ رہے ہیں وہ کنٹینٹ بہت اچھا ہو۔ کنٹینٹ اگر اچھا نہیں ہوتا تو پھر اتنا کوئی اچھا اس کے اوپر اثر نہیں پڑتا ہے۔ پھر نفس مضمون آپ نے لکھ لینا ہے، پھر اختتامی منظر نامہ جو ہے وہ آپ نے بنا کے لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد سوال نمبر 6 آتا ہے روداد کا، یہاں پہ اس کا حل کرنے کا طریقہ بھی بتایا گیا آپ کو۔ تو دیکھیے روداد پہلے آپ نے ہیڈنگ دے لینی ہے، سوال نمبر 6 روداد، پھر اس کا عنوان لکھنا ہے، جس روداد کے بارے میں آپ لکھنے جا رہے ہیں اس کا عنوان آپ نے لکھ لینا ہے، جیسے یہاں پہ لکھا گیا ہے محفل مشاعرہ کی روداد۔ تو اس کے بعد سوال نمبر 7 لکھیں گے، درخواست نویسی کا سوال ہوتا ہے، اس کے لیے آپ نے 10 منٹ مخصوص کرنے ہیں، یہ 10 نمبروں کا سوال ہوتا ہے۔ درخواست کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہمیں درخواست لکھنے کا صحیح طریقہ آتا ہو، پیٹرن ہمیں پتہ ہو۔ اب یہ دیکھیے بخدمت جناب پرنسپل گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج الف ب ج، پھر عنوان درخواست برائے فیس معافی، پھر جناب علی تمہیدی کلمہ لازمی لکھنا ہے، نہایت ادب سے التماس ہے کہ، پھر نفس مضمون لکھنا ہے جس میں اصل مدعا بیان کی جاتا ہے، پھر اختتامی کلمہ میں تحیات آپ کا مشکور رہوں گا، یہ آپ سب کے لیے لکھ سکتے ہیں۔ پھر اس طرح کر کے آپ نے یہ سوال مکمل کر لینا ہے۔
اس کے بعد آپ آ جائیں گے رسید پہ، عنوان رسید بابت وصولی کرایہ مکان، یہ باعث ترین آن کے یہ آپ نے لازمی لکھنا ہے، نفس مضمون آپ نے لکھنا ہے، پھر جو گواہ ہیں اس کے آپ نے گواہان جو ہے ان کے نام لکھ لینے ہیں اور ان کا پتہ وغیرہ بھی لکھ لینا ہے، اور اس کے بعد العبد لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو سوال کو مکمل کر لینا ہے۔ اس کے بعد آخری سوال جو ہے وہ سوال نمبر 8 وہ تلخیص نگاری کا آئے گا، اس کے لیے آپ نے منیمم جو ہے وہ 20 منٹ بچا کے رکھنے ہیں۔ اس کے لیے اگر 100 الفاظ ہوں کل ملا کے، تو جب آپ نے تلخیص کرنی ہے، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ میں بتانے والا ہوں، آپ نے اس کے 33% جو ہے 33 الفاظ لکھنے ہیں، یعنی آپ نے اس کو آدھے سے زیادہ یعنی تیسرا حصہ آپ نے برقرار رکھنا ہے، باقی 2 حصے آپ نے نکال دینے ہیں۔ مناسب مجوزہ عنوان بھی آپ نے لکھنا ہوتا ہے، پھر تلخیص شدہ عبارت جو ہے اس کو بھی لکھنا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کر کے آپ کا پیپر جو ہے بہت اچھے سے مینیج ہو جائے گا، ٹائم بھی برقرار رہے گا اور آپ کا پیپر جو ہے بہت خوبصورتی سے حل ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔